منصوبے نون لیگ کے تختیاں پی ٹی آئی کی، ترجمان نون لیگ کی حکومت پر تنقید۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ اورنج لائن نواز شریف اور شہباز شریف کا عوام کے لیے تحفہ ہے۔ پی ٹی آئی کے حکمران نون لیگ کے منصوبوں پر اپنے نام کی تختی لگا رہے ہیں۔ اورنج لائن میٹرو ٹرین سروس کے آزمائشی آغاز پر مریم اورنگزیب نے کہا کہ اورنج لائن نواز شریف اور شہباز شریف کا عوام کے لیے تحفہ ہے۔ نواز شریف اقتدار میں نہ ہو کر بھی عوام کو ریلیف دے رہے ہیں۔ شہباز شریف نے 5 میٹروز بنائیں۔ شہباز شریف کے منصوبے پر حکمران اپنے نام کی تختی لگا رہے ہیں۔ قوم کو بتایا جائے اورنج لائن کس نے بنائی اور یہ کس کا ویژن تھا۔ 16 مئی 2018 کو شہباز شریف اورنج لائن آزمائشی طور پر چلا چکے ہیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان مسلم لیگ نون کے ترقیاتی منصوبوں میں دانستہ تاخیر کر رہے ہیں۔ منصوبوں میں تاخیر سے لاگت کو دانستہ بڑھایا جا رہا ہے، جس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔